अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्यारे तलबा व तालिबात, आज के इस वीडियो लेक्चर में हम कसीदा शहर आशूब पर गुफ्तगू शनीद करने जा रहे हैं। तो सबसे पहले आपको ये बता देता हूँ कि शहर आशूब से क्या मुराद है। शहर आशूब से मुराद है खस्ता हाल शहर, फितना व फसाद वाली जगह, परेशान हाल जगह, ये इसके माना है। तो अब इस रूह से देखने की हम कोशिश करेंगे तो बात अज़हर मिन शम्स की तरह आया और वाज़ेह हो जाएगी कि शहर आशूब उस नज़म को कहते हैं या ऐसी तहरीर होती है जिसमें किसी शहर की तबाही, मामला दरहम बरहम होने, शुरफा के जलील व खार होने, लोगों के आदात व अतवार बिगड़ जाने का तज़किरा किया जाता है। उसको कहते हैं हम शहर आशूब। यानी किसी भी शहर की तबाहाली, बर्बादी का जिक्र जब नहायत ही दिल सोजी और दर्दमंदी के साथ किया जाता है तो शहर आशूब उसको कहते हैं। ये नज़म शुरू करने से पहले मैं आपको एक छोटा सा बैकग्राउंड बताऊंगा। ये शहर आशूब नज़में क्यों लिखी गई है और इसके पीछे जो है वो कारण क्या रहा है। कहा जाता है 1707 ईस्वी में मुगलिया डायनास्टी के एक अजीम हुक्मरान जिसका नाम है औरंगज़ेब, उसकी डेथ होती है। वो जब इस दुनिया से इंतकाल कर गए तो इसके बाद जो मुगलिया सल्तनत है उसकी ईंटें एक के बाद धीरे गिरती गई और वो कमज़ोर से कमज़ोर तर होती गई। और फिर इसके बाद जो मुग़ल्स आए, और उनको हम लेटर मुग़ल्स के नाम से जानते हैं तारीख़ में, यानी वो कठपुतली थे, वो कमज़ोर थे, वो इंतहाई लागर और इनके हाथ में कुछ नहीं था। इन्हीं में से एक का नाम है फुरकसैर। फुरकसैर एक ज़माने में बीमार पड़ गए हैं। ये ज़माना ये कम अज़ कम ज़माना जो है ये 8वीं सदी का होगा। तो ये सारी 8वीं सदी का ये ज़माना जो है ये 18वीं सदी का, न कि 8वीं का ज़माना होगा। तो जब ये बीमार पड़ते हैं तो इंग्लैंड से एक एम्बेसी आती है। इसमें एक शख्सियत जिसका नाम है विलियम हैमिल्टन होता है इनके साथ। वो इस फुरकसैर की इलाज करता है और इस तरह से ये बादशाह खुश होकर कुछ मराद देता है। वो क्या करता है, वो बहुत ही खुशी में आकर मराद दे देता है। इन मराद की वजह से बग़ैर महसूल, चाहे वो हैदराबाद हो चाहे वो बंगाल हो, वहाँ से इनको टैक्स की छूट मिलती है। उनको ये राइट्स मिलते हैं कि आपको यहाँ टैक्स नहीं भरना है। या अगर हैदराबाद की बात करें, वहाँ सालाना इनको 10,000 रुपया आलमोस्ट ही वहाँ से देना पड़ता है। इस तरह से हम ये कह सकते हैं, ये एक छोटा सा बैकग्राउंड है। यानी जब ईस्ट इंडिया कंपनी को या जब अंग्रेज़ों को यहाँ पर ट्रेड करने के लिए छूट मिल गई और उनको वहाँ से टैक्स नहीं देना पड़ता था, इस तरह से जो यहाँ मुगलिया ख़ानदान जो है, डायनास्टी जो है, अजीम सल्तनत जो है, वो कमज़ोर होती गई और इनका जो इनकी फाइनेंशियल कंडीशन थी वो बिल्कुल कमज़ोर हो गई। फिर शोरा हजरात जो है उन्होंने इस पर नज़में लिखी है, उन्होंने इस पर तहरीरें लिखी है कि किस तरह यहाँ लोगों पर इसके असरात मुरतसम हो गए हैं, किस तरह लोग बैडली हिट और इफ़ेक्ट हो गए हैं इन चीज़ों की वजह से। यानी अब हम पढ़ेंगे कि किस तरह इस नज़म में किस तरह मुख्तलिफ़ लोगों को जो मुख्तलिफ़ और डिफरेंट शोबा ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाले हैं, इनको किस तरह बुरी तरह ये ज़माना जो है, ये फ़ैसले जो है ये बुरी तरह इनको किस तरह हिट करते हैं और वो किस तरह बेचारे बेहाल होते हैं। तो यहाँ से आप कसीदा शहर आशूब है, तो ये कसीदा मगर नज़म है शहर आशूब। ये क्वेश्चन भी आपको मिलेगा, शहर आशूब से मुराद क्या है। अब हम शुरू कर रहे हैं इसके पहले ही शेर से, और आपसे मेरी गुजारिश है कि आप अब गौर से मेरी बात सुने ताकि ये समझने में कोई दिक्कत पेश ना आ जाए। तो शुरुआत इस शेर से होती है नज़म की। अब सामने मेरे जो कोई पीरो जवां है, दावा न करे कि मेरे मुंह में ज़बां है। सौदा इस नज़म के पहले शेर में
کچھ اس طرح سے مخاطب ہوتے ہیں، فرماتے ہیں کہ میرے سامنے جو کوئی ہو، چاہے وہ بوڑھا ہے چاہے جوان ہے، اسے یہ دعویٰ ہرگز زیب نہیں دیتا ہے کہ وہ یہ کہے کہ میرے منہ میں زباں ہے، یعنی میں بولنے کی سکت اور طاقت رکھتا ہوں۔ اسے یہ نہیں کہنا چاہیے، یہ اسے میرے سامنے ایسی ہمت نہیں ہونی چاہیے، وہ زبان کھول نہیں سکتا ہے، یعنی یہ شاعر کا مراد ہے۔ جو کچھ میں کہنا جانتا ہوں وہ سبھی کہہ نہیں سکتے ہیں، یا جس اسلوب اور انداز سے میں کہہ سکتا ہوں اس طرح باقی لوگ نہیں کہہ سکتے ہیں۔ یعنی شاعر جو ہے اپنی تعریف بیان کر رہا ہے، شاعر جو ہے یہاں اپنی نظم کی، یہاں اپنی تحریر کی تعریفیں بیان کر رہا ہے۔ اس طرح سے شاعر جو ہے یہ دوسرے شعر میں کہتا ہے، میں حضرت سودا کو سنا بولتے یارو، اللہ اللہ رے اللہ رے اللہ رے، کیا نظم بیاں ہے۔ شاعر دوسرے شعر میں کہتے ہیں، یہ فرماتے ہیں کہ اے دوستو، اے میرے یارو، حضرت سودا کو میں شعر سنتے، اور میں نے اس کو دیکھا ہے، میں نے اس کو سنا ہے۔ اللہ اللہ، سودا کی نظم کھانی جو ہے اس کا انداز لاجواب ہے، بڑھیا اور بہت ہی خوب اور لاجواب ہے۔ بولنے کا سلیقہ، طرز، ڈھنگ، اسلوب جو سودا کے پاس ہے، ان کی زبان میں شیرینی ہے، سلاست ہے، روانی ہے، جدت ہے، یہ ساری خوبیاں ان کی زبان میں موجود ہے، لہذا اس کی نظم جو ہے وہ زبردست نظم ہوتی ہے، کیونکہ یہاں پر اللہ رے یہ حرف تعجب ہے، اس لیے یہاں علامت تعجب کو استعمال کیا گیا ہے۔ یعنی شاعر اپنے کلام کی مبالغہ آرائی کرتے ہوئے یہ فرماتے ہیں، جس کو آپ ایگزاجریشن کے نام سے بھی جانتے ہیں۔ یعنی یہاں شاعر پہلے اپنے کلام کی تعریف بیان کر رہا ہے کہ میں جس طرح کہہ سکتا ہوں، میں جتنا کہہ سکتا ہوں، جو میرا اسلوب، سٹائل اور طرز تخاطب ہے وہ کسی اور کے پاس نہیں ہو سکتا ہے، وہ کوئی اور اس طریقے سے یہ نظم نہیں کہہ سکتا ہے، لہذا اپنا انداز جو ہے یہاں اپنے انداز کی یہ تعریف کر رہا ہے۔ یعنی ہے اور بھی دنیا میں سخنور بہت اچھے، کہتے ہیں کہ غالب کا ہے انداز بیاں، اور جس طرح یہاں شاعر نے اپنے کلام کی تعریف کی ہے، اسی طرح اس نظم کے پہلے دو اشعار میں شاعر بھی اپنے کلام کی خود ہی تعریف بیان کر رہا ہے۔ پہلے شعر میں اس نے کہا، میرے سامنے جو کوئی جوان ہے، جو کوئی پیر مرد ہے، اسے یہ نہیں کہنا چاہیے کہ میں منہ میں زبان رکھتا ہوں، یعنی اسے یہ نہیں کہنا چاہیے میں بولنے کی سکت رکھتا ہوں، کیونکہ جو سکت مجھ میں ہے، جو طاقت مجھ میں ہے وہ اوروں میں نہیں ہے۔ جس طرح میں بات کر سکتا ہوں اور اس طرح بات نہیں کر سکتے ہیں، جس طرح میں کسی چیز کی عکاسی اور غمازی کروں گا، کسی چیز کی مصوری کروں گا، کسی چیز کو لفظوں میں مقید کروں گا، اور انسان تو کہاں کر سکتے ہیں، اوروں کے پاس وہ طاقت، اوروں کے پاس وہ شمتا جو ہے وہ نہیں ہو سکتی ہے۔ لہذا پھر دوسرے مصرے میں بھی کہتا ہے، لہذا میں نے، یعنی شاعر اپنے آپ کی اپنی تعریف خود ہی اپنے منہ سے بیان کر رہا ہے کہ میں نے اپنی تعریفیں خود اپنی زبان سے، میں شاعر کہتا ہے کہ میں نے سودا کو بولتے سنا ہے، اس کو نظم بیان کرتے ہوئے میں نے سنا ہے۔ جب وہ نظم سناتا ہے، جب وہ تحریر اپنی سناتا ہے، وہ واقعتاً داد تحسین ہوتی ہے، وہ تحسین یا داد کے قابل ہوتی ہے، تعریف کے لائق ہوتی ہے، لہذا اس کی نظم جو ہے، اس کی تحریر جو ہے وہ غضب کا بیان کرتا ہے، اس میں غضب کی روانی ہوتی ہے۔ اور اب کہتا ہے، اتنا میں نے پہلے یہ آپ دیکھیے کہ کس طرح شاعر نے تعریف کی ہے، اب کہتا ہے، اتنا میں کیا عرض کہ فرمائے حضرت آرام سے کٹنے کی۔ اب شاعر یہاں زمانے کی بدحالی کی طرف یہاں سے دھیرے دھیرے رخ کرے گا، یعنی اب دھیرے دھیرے زمانے کی بدحالی کو وہ بیان کرے گا۔ یعنی ہندوستان میں مختلف طبقے جو ہے، مختلف لوگ جو مختلف شعبہ ہے زندگی سے تعلق رکھتے ہیں، کس طرح وہ اثر انداز ہوئے ہیں، کس طرح وہ ان فیصلوں سے، مغلیہ حکمران کے فیصلوں سے وہ کس طرح تباہ حال ہوئے ہیں، برباد ہوئے ہیں، کتنی غریبی، کتنی کلاشی اس شہر میں وارد ہوئی ہے، دھر آئی ہے، یہ یہاں سے آپ سمجھنے کی کوشش کریں۔ شاعر کیا کہتا ہے تیسرے شعر میں؟ شاعر کہتے ہیں، فرماتے ہیں کہ میں نے صرف اتنا عرض کیا کہ حضرت آپ فرمائیے کہ اس دنیا میں
کیا کوئی شخص ہے جس کی زندگی آرام سے گزری ہو؟ یقیناً اس دنیا میں کوئی ایسا شخص نہیں ہے جس کی زندگی آرام سے گزری ہو، جس نے کبھی دکھ، ستم، پریشانیاں، سختیاں اور مصائب نہ جھیلے ہوں۔ لہذا ہے دنیا میں اور بھی، یعنی دنیا میں غم تو بہت سارے ہیں یا پریشانیاں تو ہے، یہاں کوئی انسان ایسا نہیں گزرا ہے جس نے ہمیشہ یہاں آرام، سکھ دیکھے ہیں، ایسا نہیں ہو سکتا ہے۔ قید حیات بند غم، اصل میں دونوں ایک ہے، موت سے پہلے آدمی نجات پائے کیوں؟ یہ حقیقت ہے، غم رہا جب تک کہ دم میں دم رہا، دل کے جانے کا نہایت ہی غم رہا۔ غم ہستی کا اسد کس سے ہو جز مرگ علاج، شمع ہر رنگ میں جلتی ہے سحر ہونے تک۔ شمع تو جلتی رہے گی سحر ہونے تک، لیکن اس بیماری کا کسی کے پاس علاج نہیں ہوگا۔ یہ بات سمجھنے کی ہے۔ شاعر کہتا ہے، جو ہی میں نے بتایا کہ اے لوگو، اے میرے دوستو، اے میرے یارو، مجھے یہ بتائیے آپ، کیا اس دنیا میں کوئی ایسا راستہ ہے کہ انسان آرام سے زندگی بسر کر سکتا ہے؟ کیا زمانے میں ایسا کوئی طریقہ ہے جو آپ مجھے بتائیں گے جس پر چل کر میں اپنی زندگی آرام سے بسر کر سکتا ہوں، جس سے میں اپنی بسر اوقات یا گزر بسر جو ہے وہ بھلے ڈنگ سے کٹ جائے؟ ایسا یعنی شاعر کا مراد یہ ہے، شاعر کی مراد یہ ہے کہ ایسا بالکل بھی نہیں ہو سکتا ہے۔ یعنی دنیا میں یہاں آرام کٹنے کی کوئی یہاں جگہ نہیں ہے۔ یہاں کا مطلب یہاں، کیونکہ تخفیفی فارم یہ ہے یہاں کی، یہاں یہ وزن برقرار رکھنے کے لیے کبھی شاعر یہاں کی جگہ یہاں، وہاں کی جگہ وہاں، اسی طرح تیری کی جگہ تیری، تیرا کی جگہ تیرا استعمال کرتا ہے۔ سن کر یہ کہنے لگے کہ خاموشی رہ جا، اس امر میں قاصر تو فرشتے کی زباں ہے۔ قاصر ہونا مینز مجبور ہونا، امر مینز فعل، امر مینز کام۔ یعنی جو ہی میں نے یہ بات عرض کی اپنے دوستوں سے، اپنے یاروں سے، یا جو ہی میں نے یہ زمانے میں یہ بات ان کے سامنے رکھی ہے، لوگوں کے سامنے، تو انہوں نے بتایا ایسا آپ مت کہو، یعنی آپ ایسا سوچ بھی نہیں سکتے ہیں کہ یہاں دنیا میں آپ خاموش رہ جاؤ۔ آپ کیا کہہ رہے ہیں کہ اس امر میں، اس کام میں فرشتے کی زبان تو بھی قاصر ہے، یعنی اس بات میں خاموش رہنا اچھا ہے، اس امر میں، اس کام میں خاموش رہنا یہ بھلا اور بہتر ہو سکتا ہے، کیونکہ اس بارے میں فرشتے بھی کچھ نہیں کہہ سکتے ہیں۔ یعنی زمانہ اتنا بدحال ہے، کچھ بھی نہیں کہا جا سکتا ہے۔ یعنی یہاں کوئی نہیں کہہ سکتا ہے کہ دن آرام سے کٹ سکتے ہیں، ایسا سوال پیدا ہی نہیں ہوتا ہے۔ کیا کیا میں بتاؤں کہ زمانے میں کہیں شکل، کیا کیا میں بتاؤں کہ زمانے میں کہیں شکل ہے، وجہ معاش اپنی سو جس کا یہ بیاں ہے۔ وجہ معاش مینز اکنامی، یعنی کمانے کا ذریعہ، کمانے کا ذریعہ جس کا یہ بیاں ہے، یہ اس کا کیا وجہ معاش، یعنی اس کی یہ معاش ہے، اس کی اکنامی جنریٹ کرنے کا، یہ ریونیو جنریٹ کرنے کا اس کے پاس ایک طریقہ ہے۔ شاعر اس شعر میں کہتے ہیں، کیا میں بتاؤں زمانے کی کئی شکلیں ہیں، زمانہ کبھی اوپر کبھی نیچے، کبھی اس میں اپ کبھی ڈاؤن، یہاں لوگوں کے ذریعے معاش طرح طرح کے ہیں۔ میرا ذریعہ معاش یعنی سودا جو ہے، جو یہ نظم لکھ رہا ہے، اس کا ذریعہ معاش، کمانے کا ذریعہ جو ہے، وہ تو اس کا کلام ہے، وہ تو اس کی شاعری ہے، یعنی وہ شاعری لکھ رہا ہے، اس کے ذریعے سے ہی کما رہا ہے چند پیسے، لہٰذا یہ معاش اسی کا ہے، اور جس سے اس کو روزی ملتی ہے، اور جس کی تعریف کرنے جا رہا ہوں وہی میری روزی کا ذریعہ ہے، مجھے اس سے تنخواہ ملتی ہے جس سے میں اپنی زندگی گزارتا ہوں۔ یعنی قصیدہ، میں نے آپ کو بتایا تھا بیک گراؤنڈ میں، قصیدہ کس لیے لکھے جاتے تھے؟ کسی بادشاہ، کسی نواب، کسی رئیس کی تعریف میں قصیدے لکھے جاتے تھے۔ پھر وہ رئیس، امیر اور بادشاہ کیا کرتا تھا؟ وہ اس شاعر کو، اس پوئٹ کو انعام و اکرام سے نوازتا تھا، کچھ پیسے ہی دے دیتا تھا۔ غالب کو مغلیہ بادشاہ سے، مغلیہ دربار سے 600 روپیہ تنخواہ ملتے تھے باضابطہ طور سے تاریخ لکھنے پر، لیکن وہاں سے اس نے 4 ہی قصیدے کہے، 2 قصیدے اس نے بہادر شاہی ظفر کی شان میں کہے، لہٰذا اس میں جو مدح سرائی ہوگی وہ کسی بادشاہ کی ہوگی، وہ کسی نواب اور رئیس کی ہوگی، وہ کسی بڑے امیر کی ہوگی،
क्योंकि वो कभी लक़ब देगा, वो हमें कभी कभार वो हमें खिताब देगा क्योंकि वो हुकूमत की तरफ से बंदा है, और कभी कभार उससे हमें बाज़ाब्ता सैलरी मिलेगी। इस तरह से शायर कहता है मुझे भी कमाने का ज़रिया है, यही शायरी जो मैं शायरी कर रहा हूँ मुझे भी ये कमाने का ज़रिया है। मैं किसी की तारीफ़ करता हूँ वो मुझे पैसा देता है। अब शायर यहाँ से शायर बयान करने की कोशिश करेगा, एक के बाद एक के बाद दूसरा, यानी कितने तबकों के बारे में शायर बताएगा कि हिंदुस्तान में फला फला तबके देखो किस तरह बेचारे बर्बाद हो गए हैं, तबाहाल हो गए हैं, कलाश और गरीब बन गए हैं। क्योंकि जाहिर सी बात है इस वक्त जो मुल्क की ट्रेजिडी है वो ट्रेजरी जो है वो खाली हो चुकी है, इसमें कोई पैसा नहीं है, इसमें इस वक्त तनख्वाह देने के लिए कुछ भी नहीं है। और इसलिए शायर क्या कहते हैं, घोड़ा ले अगर नौकरी करते हैं कसू की, यानी कसू की मतलब किसी की, तनख्वाह का फिर आलम बाला मीन्स आलम बाला मीन्स फाउक बरतर, बाला मीन्स ऊपर, आलम बाला यानी दूसरी दुनिया में पे मकां है। यानी आपको मैं सिंपल ये बताऊंगा, मान लीजिए जो मैं तो सेंट जेन्स में काम कर रहा हूँ और सेंट जेन्स वालों को हक बनता है मुझे वो सैलरी रिलीज़ करे, और जाहिर सी बात है ऐसा ही होता है। लेकिन शायर ने ज़माने को किस तरह यहाँ चोट करी है, किस तरह उस पर तनकीद करी है। शायर कहता है यानी अगर ज़माने में बदहाली पीक पर है, ज़माना इतना बदहाल हो गया है, अगर कोई इंसान किसी की मतलब नौकरी करता है, अगर किसी की इंसान चाकरी करता है तो उसी को तनख्वाह मतलब देना चाहिए, उसको सैलरी फिर रिलीज़ करनी चाहिए अपने नौकर की। लेकिन ये कहता है घोड़ा लेकर हम नौकरी करते हैं, किसी की खिदमत करते हैं, मगर तनख्वाह वहाँ से हमें नहीं मिलती है। तनख्वाह के लिए हमें पता नहीं किसी सातवें आसमान में जाना है, यानी तनख्वाह किसी और जगह से लाना है। यानी इसका मतलब सिंपली कि हुकूमत का ख़जाना खाली हो गया है, जहाँ से जो कोई काम करता है पैसे वहाँ से नहीं मिलेंगे। तो हम कह सकते हैं शायरी शेर में कहते हैं घोड़ा लेकर जो इंसान किसी की नौकरी करता है, जाहिर सी बात है वो तो वहाँ से अपनी रोज़ी कमाता है, वो तनख्वाह के लिए इसी का मोहताज हो जाता है और इसी से वो तनख्वाह मांगता रहता है। लिहाजा लेकिन ज़माना इतना बदहाल हो गया है, इतना तंगदस्त है कि यहाँ तंगदस्ती इतनी फैल गई है, जो किसी के पास नौकरी करता है तनख्वाह वहाँ नहीं मिलेगी, क्योंकि तनख्वाह देने वाला इस वक्त खुद तंगदस्त है, वो कलाश और गरीबी का शिकार खुद हो चुका है। लिहाजा वो तनख्वाह कहाँ दे सकता है, वो अपनी तनख्वाह वहाँ से फराहम नहीं कर सकता है। लिहाजा तनख्वाह वक्त पर नहीं मिलती है। जो भी जहाँ जहाँ जॉब लोग कर रहे हैं, तनख्वाहें उनकी वागुजार, सैलरीज उनकी वागुजार टाइम पे नहीं हुआ करती है, क्योंकि ज़माना जो है ये बदहाल है, लोग जो है ये बदहाल है, हुकूमत का ख़जाना जो है वो खाली और आरी हो चुका है। लिहाजा यहाँ परेशानी पे परेशानी है। इसलिए शायर कहता गोया नौकरी करने पर भी उजरत के लिए तरसना पड़ता है। नौकरी हम करेंगे, किसी के पास मजदूरी के लिए जाएंगे, किसी डिपार्टमेंट में जॉब कर रहे हैं हम, लेकिन तनख्वाह वहाँ नहीं मिल रही है, क्योंकि हमने देखा है असल में। इसलिए मैंने आपको पहले ही बैकग्राउंड बताया कि जब ये हैमिल्टन जब इस फुर्के सैर के दरबार में आ गया, इसको जब उसने दवाई दी वो ठीक हुआ, फिर ये बादशाह खुश हुआ। न बंगाल में उनको टैक्स अदा करना पड़ता था और ना ही हैदराबाद में, इस तरह बाकी शहरों में, और इस तरह से वो ज़्यादा से ज़्यादा उन्होंने ये ज़्यादा खुद गरीब हुए और अंग्रेज़ों ने यहाँ से ज़्यादा कदम जमाने शुरू किए। डियर स्टूडेंट्स, इस तरह से यहाँ या के बाद दीगरे कल से हम इस नाज़म को इंशाल्लाह कल के वीडियो लेक्चर में कंप्लीट करने की कोशिश करूँगा और इंशाल्लाह हो भी जाएगा। तो आज के लिए इतना काफ़ी है। आप मेहनत करते रहिए, अल्लाह ताला ज़रूर आपको अल्लाह ताला आपको ज़रूर अच्छे मार्क्स से, इज़्ज़त से, अफजाइश से नवाजेगा, और हमारी दुआएं आपके साथ है। सो अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह।